अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज एक बार फिर हम आपके दरमियान हाजिर हैं एक नई कहानी के साथ। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर वो कहानी कौन सी है। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं कहानी का सिलसिला और आपको बता देते हैं कि आज की कहानी है बांग किसान और मुर्ग। इस कहानी को लिखा है सुहेल अहमद ने। चलिए अब जल्दी से आपको कहानी सुनाते हैं। सुबह जब मुर्गे की आंख खुली तो घड़ी देखते ही उसके औसान खत्म हो गए। 5 बज रहे थे। आज फिर वो देर से उठा था और एक मुश्किल दिन उसे अपने सामने नजर आ रहा था। किसान उसको डांटेगा, सभी जानवर ताने देंगे, बीवी के सामने अलग शर्मिंदगी होगी। उसने अपने डरबे से निकलकर जिस्म को एक हल्का सा झटका दिया और फिर गर्दन लंबी करके बांग दी। बस रहने दो, इसकी ज़रूरत नहीं अब। यकायक किसान की आवाज़ उसके कानों से टकराई। वो भैंस का दूध दो रहा था। हमारी सुबह बहुत पहले हो चुकी और मुर्गा बेचारा कोई जवाब न दे सका। जब से मुर्गा बीमार पड़ा था उसको ज़्यादा सोने की लत लग गई थी। बीमारी से सेहतयाब तो वो हो गया, लेकिन देर से उठने की आदत कुछ ऐसी पड़ी थी कि जाती न थी। चुनांचा किसान, उसका घराना और सभी जानवर उसकी बांग के बगैर ही जागते और अक्सर वक्त पर न उठ सकते। किसान मुर्गे से कहता, अरे नालायक, तेरी जिम्मेदारी है कि तू सबसे पहले उठकर सबको जगाए, लेकिन तू खुद ही सबसे आखिर में उठता है। अरे तू अगर मुझे वक्त पर जगा दे तो मैं कई ऐसे काम कर लूं जो नहीं कर पाता। एक यही काम तो तेरे जिम्मे है और तू वो भी नहीं कर सकता। एक बार तो यूं हुआ कि मुर्गे की इसी आदत के बाइस किसान को भारी नुकसान उठाना पड़ा। किसान हर माह की आखिरी तारीख को सुबह सवेरे रेलगाड़ी पर शहर जाता था, जहां वो अपनी महीने भर की पैदावार बेच कर आता और नए सौदे लेकर आता। साथ ही गांव के और किसान भी रवाना होते। मुकाबला सख्त होता और हर किसान की यही कोशिश होती कि पहले शहर पहुंचकर अपना कारोबार संवारे। उसके बाद मुकाबला सख्त होता और हर किसान की यही कोशिश होती कि पहले शहर पहुंचकर अपना कारोबार संवारे। इस बार भी किसान मुर्गे पर भरोसा करके सोया, लेकिन मुर्गे ने तो वक्त पर बांग ही न दी। चुनांचा किसान की रेलगाड़ी निकल गई और वो शहर न जा सका। बेचारा और तो कुछ न कर सका, मुर्गे को बुरा भला कहकर अपना गुस्सा ठंडा किया। मुर्गे ने एक रोज अपनी बीवी मुर्गी से कहा, अरे बेगम, तुम ही मुझे जगा दिया करो ताकि मैं रोज रोज की डांट डपट से बच जाऊं। मुर्गी ने जवाब दिया, भाई मेरा भरोसा कोई नहीं, मैं तो खुद तुम पर इन्हिसार करती हूँ। वक्त पर आंख खुल गई तो जगा दूंगी, सोई रही तो तुम्हारा ही नुकसान है। ये तरीका आजमूदा साबित न हो सका। मुर्गी भी अक्सर सुबह देर से उठती और यूं मुर्गे का मसला जूं का तूं रहा। एक बार तो मुर्गी ने खुद शिकायत की, खुदा की पनाह, तुम कैसे घोड़े बेचकर सोते हो? मैंने इतना झंझोड़ा मगर तुम तो हिलने का नाम ही ना लेते थे। अरे बेवकूफ, तूने खुद क्यों ना बांग दे डाली? अगर वक्त पर जाग गई थी। होश ठिकाने में है तुम्हारे? मेरे गले से तो आवाज ही नहीं निकलती। तुम्हें तो जगा ना सकी, सारे गांव को क्या खाक जगाऊंगी? अरे ये काम तो तुम्हारा है, मैं कैसे करूं? ये तो वही बात हुई कि मैं तुम्हें अंडे देने का कहूं। फिर तुम ही मेरी मदद करो ना। मैं क्या करूं? सख्त परेशान हूं। मुर्गी ने कुछ सोचा और बोली, तुम ऐसा करो, एक अलार्म ले लो। हैं? ये क्या होता है? अरे ये घड़ी ही होती है, जैसी तुमने अपनी कलाई पर बांध रखी है, बस इसमें एक घंटी लगी होती है जो जब चाहे बज सकती है। अच्छा, ये तो बड़े काम की चीज है। तो और क्या, बस अलार्म सेट करके सो जाओ, सुबह इतने जोर से बजेगी कि उठने ही बनेगी। फिर चुनांचा मुर्गे ने ऐसा ही किया। एक अलार्म वाली घड़ी का इंतजाम किया, रात को अलार्म सेट किया और सो गया। लेकिन बेचारे ने गलती से रात 2 बजे का अलार्म लगा दिया था। मुकर्ररा वक्त पर जब अलार्म की जोरदार घंटी बजी तो मुर्गा हड़बड़ा कर उठा। कुछ ऐसा घबराया हुआ था कि फौरन ही डरबे से बाहर आकर बांग दे डाली। काफी देर तक उसे किसी के जागने के कोई आसार नजर न आए।
چنانچہ اس نے 2-3 بار اور بانگیں دی تو کسان کے کمرے کی بتی روشن ہو گئی۔ مرغا مطمئن ہو کر سونے کی تیاریاں کر رہا تھا کہ اچانک کسان کی کڑکدار آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ ابے گدھے کے بچے، یہ کون سا وقت ہے بانگیں دینے کا؟ وقت پر تو کبھی جاگا نہیں اور آج آدھی رات کو چیخ رہا۔ خدا را مجھے اس مرغے سے بچا، میری تو نیند کا ستیہ ناش کر دیا۔ کسان کی آہذاری سن کر باقی جانور بھی جاگ گئے۔ سبھی کا دن برا گزرا اور اس کا تمام ترجمہ مرغے کے سر تھا۔ مرغا چیختا ہوا مرغی کے پاس آیا۔ ارے یہ کیسی گھڑی ہے، مجھے آدھی رات کو جگا ڈالا۔ مرغی بھی غصے سے بولی، ارے بے وقوف، تو نے الارم ہی غلط لگایا ہوگا، آنکھیں نہیں ہیں کیا؟ اور ہاں، اب ذرا 15 منٹ پہلے کا الارم لگانا تاکہ منہ ہاتھ دھو کر تم اچھی طرح تازہ دم ہو جاؤ اور ایسی غلطی دوبارہ نہ کرو۔ بانگ دینے سے پہلے گھڑی ہی دیکھ لیا کرو۔ اگلی رات مرغا اتنا پریشان تھا کہ خواب میں الارم ہی سنتا رہا۔ صبح جاگا تو پہلے جی چاہا کہ الارم بند ہو جائے، لیکن بدقسمتی سے اسے الارم بند کرنے والے بٹن کا علم نہیں تھا۔ الارم بج کر بند ہو چکا تھا۔ مرغے نے گھڑی دیکھی، ارے ابھی تو 15 منٹ پڑے ہیں، تھوڑی دیر اور آرام کر لوں، یہ سوچا اور مرغا پھر سو گیا۔ اب کے جو اٹھا تو چڑیاں چہچہا رہی تھیں۔ اگلی مرتبہ مرغے نے عین وقت پر الارم سیٹ کیا، لیکن اب تک اس کو گھڑی سے اچھی طرح واقفیت ہو چکی تھی۔ صبح الارم بجا تو اس نے بغیر آنکھ کھولے ہی الارم بند کیا اور کروٹ بدل کر سو گیا۔ اب تو مرغے کو سخت فکر ہو گئی۔ بیوی کے ساتھ روز ہی جھگڑا ہوتا، سارے جانوروں کو تانے دینے کے نت نئے بہانے مل گئے۔ کسان بیچارہ بھی اس کو جھڑک جھڑک کر تھک گیا تھا۔ کئی بار تو یوں ہوتا کہ الارم بجتا رہتا اور مرغا مزے سے سویا رہتا۔ کسان کا بیٹا شہر سے آیا تو اس نے کسان سے گھر بار، کھیت اور جانوروں کا حال حوال پوچھا۔ کسان بولا، بیٹے اور تو سب ٹھیک ہے، بس ایک مسئلہ ہے، میرا مرغا وقت پر نہیں جاگتا۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ فجر کی نماز سے پہل ہی 2-4 کام نپٹا ڈالوں، لیکن یہ مرغا تو وقت پر بانگ ہی نہیں دیتا، اس لیے میری آنکھ اذان پر ہی کھلتی ہے۔ میں تو سخت پریشان ہوں، سوچ رہا ہوں کہ اس کو ذبح کر لوں، کوئی مرغا لے آؤں۔ یہ بات مرغے کے کانوں تک پہنچی تو اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ کیا مصیبت ہے، وہ سوچنے لگا، یہ کسان بھی خواہ مخواہ میرا دشمن بنا ہوا ہے؟ کیا اتنا مشکل کام میرے لیے ہی رہ گیا ہے؟ بھینس کو دیکھو کیا مزے سے سوتی ہے، اور بیل تو سب سے آخر میں جاگتے ہیں، اور تو اور میری اپنی بیوی بھی خوب سوتی ہے، مجھے مفت میں یہ تکلیف جھیلنا پڑتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں بھی اس گھر میں نہیں رہوں گا۔ لیکن ہوا یوں کہ اسی روز کسان کا جوان بیٹا مرغے کے پاس آیا۔ دیکھو اچھے مرغے، کیا تمہیں معلوم ہے تم اس گھر کے لیے اور میرے باپ کے لیے کتنے ضروری ہو؟ مرغا چپ چاپ نوجوان کی شکل دیکھتا رہا۔ اگر تم وقت پر جاگو تو سبھی جانور، میرا باپ، میری ماں وقت پر جاگ سکتے ہیں، سب کو اپنا اپنا کام کرنے کے لیے زیادہ وقت مل سکتا ہے، اور ہم بھی سارا دن زیادہ چاق و چوبند رہیں گے۔ میرا باپ کھیتوں کو زیادہ وقت دے سکے گا، زیادہ اچھی فصل جلد سے جلد تیار ہو جائے گی۔ میری ماں کو قرآن شریف پڑھنے کا بھی زیادہ وقت مل جائے گا۔ ایک تمہارے وقت پر نہ اٹھنے سے سارا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، سارا دن ہی خراب گزرتا ہے۔ بھائی تم تو ہم سب کے لیے بہت اہم ہو، تم اگر اپنا فرض اچھی طرح نبھاؤ تو ہم سب تم سے خوش ہوں گے۔ مرغا یہ سب سن کر بہت خوش ہوا، لیکن اس کی پریشانی برقرار تھی۔ لیکن میں کیا کروں، میں لاکھ کوشش کرتا ہوں لیکن وقت پر نہیں جاگ سکتا۔ ارے بھائی، وقت پر جاگنا کون سا مشکل کام ہے؟ بس ایک کام کرو، رات کو سونے سے پہلے دل میں ضرور سوچو کہ تمہارے لیے تمہارا فرض پورا کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ وہ تمہیں تمہاری ڈیوٹی پوری کرنے کی ہمت دے، پھر دیکھنا صبح تمہاری آنکھ ضرور وقت پر کھل جائے گی۔ مرغے کو نوجوان کی بات کا یقین تو نہ آیا، لیکن اس رات اس نے ویسا ہی کیا جیسے نوجوان نے بتایا تھا، اور اگلی صبح اس کی آنکھ عین وقت پر یعنی نور کے تڑکے کھل
آنکھیں کھل گئی۔ مرغا بہت خوش ہوا۔ وہ بڑے فخر سے اپنے ڈربے سے باہر آیا، اڑ کر گھر کی چھت پر چڑھا اور گردن تان کر ایک زوردار بانگ دی۔ تو بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ بتائیے گا ضرور۔ جلد ہوگی آپ سے ایک اور نئی کہانی کے ساتھ ملاقات۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔